آرفوالہ سے ہمارے نمائندہ جھیلو نیوز شفیق پھول کی رپورٹ کے مطابق آرفوالہ کے علاقہ چوک مرلہ کسان اتحاد گروہ کا اجلاس بجلی کے بلوں میں عائد کردہ بے جا ٹیکسوں کے خلاف کسانوں کا احتجاج اور حکومتی اقدامات کی شدید الفاظ میں مذمت. کسان بجلی کے بلوں کی ادائیگی نہیں کریں گے اور اس کے خلاف اگلے ماہ مارچ میں 2 تاریخ کو دھرنا دیا جائے گا. اجلاس میں کسان اتحاد کے ڈویژنل صدر حاج جہانگیر خان، تحصیل صدر رئیس خان لکھوکا اور ضلع صدر راجا خان سبوکار رانا فریاد حسین سمیت دیگر عہدیداران اور کسانوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. سبسکرائب ٹو نو مائی یوٹیوب چینل.